बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद रज़ा नक्शबंदी, आप समाअत फरमा रहे हैं दास्तान नगर। दास्तान नगर में अजीम कम सिन मुस्लिम सिपा सलार मोहम्मद बिन कासिम की वलवला अंगेज दास्तान। इससे पहले आप इस दास्तान की 31 किस्तें समाअत फरमा चुके हैं। आइए किस्त नंबर 32 की तरफ बढ़ते हैं। बदर जमाल की बात सुनकर मोहम्मद असलम का चेहरा चमक उठा। उसने कहा, किस कदर वफादार है, काश मैं उड़कर उसके पास पहुंच सकता। क्या ये मुमकिन नहीं बदर जमाल कि तुम और मैं दोनों वहां जाएं और चलकर उसे आज़ाद करवा लें? बदर जमाल ने जवाब दिया, नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है, इंशाअल्लाह वो जल्द रिहा हो जाएगी। असलम ने पूछा, कैसे रिहा होगी? बदर जमाल ने जवाब दिया, सीसा अगर वज़ीर आज़म उससे और रानी लादी को रिहा करवाने की फ़िक्र में है। असलम कहने लगा, खुदा करे कि वो रिहा हो जाए। बदर जमाल, मेरे दिन उसकी याद में और मेरी रातें उसके तसव्वुर में गुजर रही हैं। बदर जमाल कहने लगा, लेकिन उसे ख्याल था कि शायद तुम उसे भूल गए हो। असलम बोला, मैं उसे आखिरी वक़्त तक नहीं भूल सकता। बदर जमाल ने कहा, मगर शायद तुम उसे देखकर अब पहचान ना सको। मोहम्मद असलम ने कहा, क्यों? बदर जमाल कहने लगा, इसलिए कि वो बहुत बदल गई है। मोहम्मद असलम कहने लगा, शायद उस पर सख्तियाँ ज़्यादा की गई हैं, क्या वो बीमार हो गई थी? बदर जमाल ने जवाब दिया, हाँ, कुछ सख्तियाँ भी की गई हैं, लेकिन वो बीमार नहीं हुई। तो असलम कहने लगा, शायद रंजो गम ने उसे गुला दिया है। बदर जमाल बोला, हाँ, वो रंजीदा रहती थी। मोहम्मद असलम कहने लगा, अफसोस है। बदर जमाल बोला, मगर अब खुश थी। मोहम्मद असलम कहने लगा, और खुदा करे कि हमेशा वो शादां व फरहां रहे। बदर जमाल ने मुस्कुरा कर कहा, अब तो तुम मुझसे खिंचे खिंचे न रहोगे ना? असलम ने उसकी तरफ मशकूराना नज़रों से देखते हुए कहा, नहीं मेरे अच्छे दोस्त, मुझे मुआफ़ कर दो, मैंने हमाकत की, आपसे मशकूक होकर मैं हसद करने लगा। बदर जमाल कहने लगा, इसीलिए तो इस्लाम ने हसद से मना किया है। असलम कहने लगा, हकीकत में मुझसे ये गुनाह हो गया है, मुआफ़ कर दो मेरे दोस्त। बदर जमाल बोला, मैंने मुआफ़ कर दिया, मेरा अल्लाह भी तुम्हें मुआफ़ फरमा दे। असलम ने पूछा, एक बात अर्ज़ करूँ? बदर जमाल ने कहा, कहो। असलम बोला, मुझे आपका चेहरा ताहिरा के चेहरा से बहुत मिलता जुलता महसूस हो रहा है। बदर जमाल ने हंस के कहा, थोड़े दिनों में ही कहने लगना कि मैं ही ताहिरा हूँ। मोहम्मद असलम शर्मा गया। उसने कहा, दोस्त, अब तुम मेरे खैमे में मेरे पास रहा करो। बदर जमाल बोला, आपकी मेहरबानी है, लेकिन मैं तन्हा ही रहना पसंद करता हूँ। अब मोहम्मद बिन कासिम भी आ गया और ये दोनों उसे देखकर खामोश हो गए। मोहम्मद बिन कासिम ने बैठते हुए कहा, मूका के जासूस आज वापस आ गए हैं। ये कहते हैं कि राजा दार लश्कर अजीम और हाथी लेकर चल पड़ा है। मोहम्मद असलम कहने लगा, कोई फ़िक्र की बात नहीं, हमारा परवरदिगार हमारी ज़रूर मदद करेगा। मोहम्मद बिन कासिम ने भी कहा, यकीन है कि हमारा अल्लाह हमें ज़रूर फतह देगा। मोहम्मद असलम बोला, इंशाअल्लाह ताला। इसके बाद मुख्तलिफ उमूर पर गुफ्तगू शुरू हुई और दोपहर के वक़्त मोहम्मद बिन कासिम और मोहम्मद असलम दोनों उठकर अपने अपने खैमे की तरफ चल पड़े। उधर जयसिया को राजा दार और उसकी रआया ने बड़े जोश व खरोश और बड़े शान व तहम्मुल के साथ रुखसत किया था। तमाम रियाया, खुद दार और सारे अराकीन सल्तनत का ख्याल था कि जयसिया ही मुसलमानों को शिकस्त देकर भगा देगा। चुनांचे सब की निगाहें मैदान कारज़ार की तरफ लगी हुई थी और सब इस उम्मीद में थे कि अनकरीब फतह की खुशखबरी आने वाली है। दाहिर इस बात को भूल गया कि उसने जयसिया से वादा किया था कि वो भी उसके पीछे ही रवाना हो जाएगा। बावजूद इसके कि जयसिया को रवाना हुए अरसा बीत गया था, अब तक उसे भी उसके पीछे रवाना हो जाना चाहिए था, लेकिन वो घर के इशरत हुआ दादो ऐश दे रहा था। दरअसल वो लड़ाई से जी चुराता था। जो शख्स
عیش و عشرت میں پھنس جائے، ہر وقت عورتوں سے مصروف اختلاط رہے، اس میں بہادری کا کوئی جوہر باقی نہیں رہتا۔ چنانچہ دہر میں بھی مردانگی کا عنصر کا فقدان ہو چکا تھا، اس لیے وہ میدان کارزار میں نہ جانا چاہتا تھا۔ لیکن اس قسم کے لوگوں میں ضد کا مادہ بڑھ جاتا ہے، چنانچہ وہ بھی ضدی تھا، اور اس ضد کی بدولت ہی اس نے مسلمانوں سے صلح کرنا گوارا نہ کیا تھا۔ حالانکہ مسلمانوں کا اس کے علاوہ اور کوئی مطالبہ ہی نہیں تھا کہ وہ ان تمام اسیروں کو رہا کر دے جنہیں اس کے سپاہی دیبل کے ساحل سے گرفتار کر کے لائے تھے، اور ان کا تمام سامان اور زر نقد بھی واپس دے دیے جائیں۔ مگر اس نے اپنی حماقت اور ناعاقبت اندیشی سے مسلمانوں کا یہ جائز مطالبہ تسلیم نہ کیا۔ اس واقعہ سے تاریخ کے لکھنے والے حضرات اور غیر متعصب لوگ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ڈاکو مسلمان نہ تھے بلکہ ہندو راجہ اور مہاراجہ تھے، جو کہ اول تو آپس میں ہی کٹتے مرتے رہتے تھے، ہر طاقتور کمزور کو فنا کر دیتا تھا اور پیس ڈالتا تھا، اور جب آپس میں صلح ہو جاتی تھی تو پھر وہ مل کر غیر اقوام کو لوٹتے تھے۔ یہ لوٹ مار ان کی عادت ثانیہ بن چکی تھی جبکہ آریہ ہندوستان میں آئے تھے۔ تاریخ گواہ ہے کہ ہندوستان میں کول اور دراوڑ دو قومیں آباد تھیں، امن و اطمینان سے اپنی زندگی بسر کر رہی تھی، اور ان کے نہایت عالی شان شہر آباد ہو گئے تھے، اور چاروں طرف تجارت خوب پھیل گئی تھی۔ اگرچہ یہ لوگ ہزاروں چیزوں کی پرستش کرتے تھے، مگر مثلاً بھوت پریت، سانپ، بت، درخت، پتھر، زمین غرض کے ہزاروں چیزوں کو پوجتے تھے، مگر اپنے مردوں کو بجائے جلانے کے دفن کیا کرتے۔ ان میں ذات پات کا کوئی امتیاز نہ تھا۔ دفعتاً ان پر مصیبت نازل ہوئی اور آریوں نے افغانستان کے درہ سے نکل کر ان امن پسندوں پر حملہ کر دیا۔ یہ حملہ محض لوٹ مار اور قتل و غارت گری اور زر و زمین و جان چھیننے کے لیے کیا گیا۔ کچھ دنوں تو کول اور دراوڑ ان لٹیروں کا مقابلہ کرتے رہے، لیکن آخر پسپا ہو کر جنوبی ہند کی طرف بڑھتے چلے گئے، اور کچھ بیچارے جنگلوں کو کاٹ کاٹ کر میدان میں اور کچھ پہاڑوں میں جا کر آباد ہو گئے۔ چنانچہ بندیا چل وغیرہ کے پہاڑیوں اور ان کے نشیبی میدانوں میں یہ قومیں اب تک موجود ہیں، اور آج تک آریوں کے ظلم و ستم کو یاد کر کر کے روتی اور انہیں دل کھول کر بھلا کہتی ہیں، اور انہیں دل کھول کر برا بھلا کہتی ہیں۔ تامل، تیلگو، کناری، ملایا وغیرہ زبانیں بھی یہی مظلوم قوم بولتی ہے۔ آریاؤں نے ان لوگوں پر بے حد ظلم کیے، انہیں قتل کیا، ان کی عورتوں اور بچوں کو چھین لیا، اور ان کو شمالی ہندوستان سے نکال کر جنوبی ہند میں دھکیل دیا گیا، اور ان کے شہروں اور زمینوں پر وہ لوگ قابض ہو گئے۔ آج ان ظالم آریاؤں کی اولاد قریب قریب تمام ہندوستان میں پھیلی ہوئی ہے۔ چونکہ ان آریاؤں نے ہندوستان کے اصلی باشندہ اقوام پر بلا وجہ حملہ کر کے انہیں لوٹا اور قتل و غارت کیا تھا، اس لیے آج مسلمانوں پر لوٹ مار اور خون ریزی کا اور قتل کا اس لیے الزام لگاتے ہیں تاکہ مسلمان انہیں یہ نہ کہیں کہ تم ڈاکو ہو اور عورتوں اور بچوں کو زبردستی چھیننے والے ہو۔ تم نے کول اور دراوڑوں پر ستم کیے، قتل کیا اور انہیں لوٹا، ان کے شہروں کو تباہ کیا، ان کی عورتوں بچوں نے زر و مال کو ان سے چھین لیا اور انہیں پیسے کا محتاج کر کے شمالی ہندوستان سے نکال دیا۔ مسلمانوں نے کبھی بلا وجہ ہندوستان پر حملہ نہیں کیا، البتہ جب کبھی خود سر آریاؤں کی دماغوں میں فطور آیا اور انہوں نے مسلمانوں کو ستانے کی کوشش کی، مسلمانوں نے فوراً ہی ان کا سر کچل دیا۔ اب اس میں قصور مسلمانوں کا ہے یا خود سر آریوں کا، جنہوں نے مسلمانوں کو ستا کر حملہ کرنے کی دعوت دی؟ ہر منصف مزاج آدمی اس بات کو بخوبی سمجھائے گا کہ ڈاکو، لٹیرے اور ظالم وہ آریا تھے جنہوں نے کول اور دراوڑ کو بے گناہ لوٹا، قتل کیا اور تباہ کر کے چھوڑا۔ پھر مسلمان جنہوں نے ہندوؤں کی دست درازی سے تنگ آ کر
ہندوستان پر حملے کیے۔ داہر فتح کی خوشخبری سننے کا منتظر تھا کہ دفعتاً اسے جیسیا کی حزمیت اٹھانے کی خبر ملی۔ اب اسے فکر ہوا، دل ٹرنے لگا، افسوس میں آ گیا، رنج ہونے لگا، اس کے دل میں بے چینی بڑھ گئی۔ زیادہ ملال اسے اس بات کا ہوا کہ جیسیا کا کسی نے کچھ بھی پتہ ہی نہیں دیا کہ وہ مارا گیا، ڈوب گیا یا اس کا کیا انجام ہوا۔ اب اس نے لشکر اکٹھا کرنا شروع کر دیا، ملک کے بہادر لوگوں کو جمع کیا اور ایسے دن کا انتظار کرنے لگا جو اچھا ہو۔ ہندو دنوں کو بھی اچھا اور برا سمجھتے ہیں۔ کسی دن تعلیم حاصل کرنے کے لیے جانا اچھا نہیں سمجھتے تو کسی دن لڑکی کو سسرال بھیجنا مناسب خیال نہیں کرتے۔ غرض کے سفر بھی خاص دن اور خاص وقت میں کیا جاتا ہے، حالانکہ تمام دن اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے ہیں، تمام دن یکساں ہیں، دنوں کا اچھا برا برتاؤ ہونا کیا۔ مگر جو لوگ اللہ تعالیٰ کو مانتے ہی نہ ہوں وہ اللہ کے بنائے ہوئے قواعد پر کس طرح عمل کریں گے؟ ابھی وہ نیک دن جس دن راجہ دہر نے کوچ کرنا تھا نہیں آیا تھا کہ جیسیا واپس پلٹ آیا۔ بیچارہ بے حد شرمندہ تھا۔ دہر اسے دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ اس نے کہا، بیٹے پرواہ نہ کر، میں ان سب کو شکست دے کر بگاؤں گا، مگر یہ تو بتا تجھے شکست کیسے ہوئی؟ کیا مسلمان زیادہ تھے یا تیرے لشکر نے بزدلی کی یا مسلمانوں نے اچانک شب خون مارا؟ سائمان آپ سماعت فرما رہے ہیں داستان نگر۔ میں ہوں محمد رضا نقشبندی۔ جیسیا نے جواباً کہا، نہ مسلمان زیادہ تھے نہ انہوں نے شب خون مارا، وہ حیرت انگیز طریقہ پر پل بنا کر دریا کو عبور کر کے آئے اور بڑی جمع مردی سے لڑے، لیکن میرے سپاہیوں نے بزدلی کی اور ان سے ڈر کر بھاگ نکلے۔ داہر پوچھتا ہے، خیر کچھ مذائقہ نہیں، میں نے اب ملک کے بہادر اور دلیر آدمی جمع کر لی ہیں اور تیرا اور مرنے والے ہندوؤں کا میں یقیناً مسلمانوں سے انتقام لوں گا۔ تو نے لڑائی میں بڑی مشقت اٹھائی ہے، لہٰذا جا میرے بیٹے، اب تو آرام کر۔ جیسیا چلا گیا اور دہر مزید تیاریوں میں مصروف ہو گیا۔ جس دن جیسیا آیا اس کے دوسرے دن ہی سیساگر دہر کے پاس پہنچ گیا۔ وزیر کا چہرہ کچھ اترا ہوا تھا۔ دہر نے اسے دیکھ کر کہا، منتری جی آج کیا بات ہے، بڑے اداس نظر آ رہے ہو۔ سیساگر بیٹھ گیا۔ اس نے جواب دیا، انداتا حضور نے دیکھ لیا کہ راجکمار جیسیا اس تمام لشکر کو تباہ کر آئے جسے وہ لے کر مسلمانوں کو فنا کرنے کے ارادے سے گئے تھے۔ دہر بولا، بلا شبہ مجھے اس کا بڑا افسوس ہے۔ سیساگر بولا، سارے الور اور تمام ملک میں گھر گھر ماتم ہو رہا ہے کیونکہ اس لشکر میں اطراف ملک کے آدمی تھے۔ دہر بولا، لیکن ماتم کرنے سے اب کیا ہوگا؟ لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے کہ دیش کی سیوا سے بڑھ کر کوئی دھرم نہیں ہے۔ جو لوگ دیش کی سیوا کرتے ہوئے مر جاتے ہیں وہ اچھی جان میں دوبارہ جنم لیں گے۔ سیساگر بولا، وہ یہ جانتے ہیں لیکن پھر بھی ماتم کرتے ہیں۔ دہر کہنے لگا، یہ ان کے دل کی کمزوری ہے۔ سیساگر، یہ ٹھیک ہے لیکن مہاراج کیا ہی اچھا ہوتا کہ یہ جنگ مول نہ لی جاتی اور ہم مسلمان اسیروں کو چھوڑ دیتے۔ دہر کہنے لگا، اب مجھے اس کا افسوس ہے کہ میں نے فضول ضد کی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں نے یہ نہیں سمجھا تھا کہ مسلمانوں کا خلیفہ معمولی قسم کے مسلمانوں کو رہا کرانے کے لیے دور دراز فاصلے پر اپنا لشکر لڑنے کے لیے بھیج دے گا۔ سیساگر بولا، حالانکہ ہر شخص اس بات کو بخوبی جانتا ہے کہ ہر مسلمان شخص ہر مسلمان کو اپنا بھائی سمجھتا ہے، پھر یہ کیسے ممکن تھا کہ مسلمان اپنے بھائیوں کو رہا کرانے کے لیے حملہ نہ کرتے؟ داہر، مجھے اس بارے میں شدید غلط فہمی ہوئی۔ سیساگر کہنے لگا، اب بھی حضور والا مناسب یہی ہے کہ مسلمانوں سے ہاتھ بڑھا کر صلح کر لی جائے۔ داہر بولا، اب کیسی ہو سکتی ہے؟ جو مسلمان قید تھے انہیں تو انہوں نے چھڑا ہی لیا۔
सीसागर कहने लगा कुछ तावान में जंग देकर मसालिहत कर ली जाए। दाहिर ने जोश में आकर कहा, मैं तावाने जंग अदा करूं और एक मुसलमान बादशाह को? कभी नहीं, मैं इस जिल्लत को बर्दाश्त नहीं कर सकता। सीसागर बोला, लेकिन मुल्क और रआया को बचाने के लिए ऐसा करने में जनाब कोई हर्ज नहीं। दार बोला, हरगिज नहीं। सीसागर ने कहा, हुजूर को मालूम हुआ कि मुसलमान कहाँ तक आ गए हैं? दार कहने लगा, नहीं, मैंने नहीं सुना। सीसागर ने उसे इतला दी, महाराज वो जयपुर तक पहुंच गए हैं। सोचिए, जब दुश्मनों का कयाम मकामे फतह जयदार में हो तो उनकी जय यानी फतह होने में क्या शुबा हो सकता है? दार ने गुस्सा से पहचोताब खाते हुए कहा, बदशगुनी न करो, खामोश हो जाओ। उनका मुकाम जयदार में नहीं बल्कि मैं दार मुकामे शिकस्त में है, जहां उनकी हड्डियां पड़ी पड़ी सड़ा करेंगी। सीसागर कहने लगा, काश ऐसा ही हो जाता। दार ने जोश में आकर कहा, ऐसा ही होगा। तुम देखना, क्या एक 17 साल का लौंडा मुझ जैसे बलवान यानी ताकतवर राजा पर फतह पालेगा? हो ही नहीं सकता, कभी नहीं। मैं अब तक उसे टाल रहा था, लेकिन अब मैं नहीं टलूंगा और एक एक मुसलमान को चुन चुन कर कत्ल करूंगा। देख लेना सीसागर, फतह मेरी होगी, न कि मोहम्मद बिन कासिम की। वो तो अभी शीर खार बच्चा है, कल लश्कर कूच करेगा। तमाम इंतजामात मुकम्मल कर दो। सीसागर ने सर झुकाया और कहने लगा, जी बेहतर। सीसागर चला गया। दूसरे दिन जब आफताब निकला तो हवाई बाण यानी तीर उड़ाए गए, जिससे तमाम अलवर वालों को खबर हो गई कि अब लश्कर रवाना होने वाला है। साथ ही नक्कारों पर चोट पड़ी और लश्कर मुसल्ला हो गया। रानियां और दासियां सब रथों में सवार कर ली गई थी। राजा दाहर हाथी पर बैठा और लश्कर ने आहिस्ता आहिस्ता अलवर के बाजारों में चलना शुरू कर दिया। तमाम मंदिरों में घंटियां और नाकूस बजाए गए। हर हिंदू देवी देवताओं को याद करके और उनका नाम लेकर उनसे फतह की इल्तिजाएं करने लगा। बड़ी शान से ये लश्कर अलवर के कला से निकला और जयपुर की तरफ रवाना हो गया। राजा दाहर के अजीमुशान लश्कर के हमारा आने की इतला मूका के जसूसों ने मोहम्मद बिन कासिम को कर दी थी। उन्होंने बयान किया था कि दाहर मुल्क के चीदा चीदा बहादुरों को साथ लेकर इंतकाम की आग में जलता हुआ बड़े करो फर और जोर और शोर से आगे बढ़ता चला आ रहा है। अगरचे उसके पास काफ़ी लश्कर है, लेकिन रास्ता में से और लश्कर भी भर्ती करता चला आ रहा है। उसने इरादा किया है कि वो मुसलमानों का नामो निशान मिटाकर ही दम लेगा। इन मतवहश खबरों का भी मुसलमानों पर कोई असर ना पड़ा और वो निहायत इत्मीनान से जिस काम में मसरूफ़ थे उसी काम में मसरूफ़ रहे और इस अज़ीमुशान लश्कर के आने का इंतज़ार करने लगे। मौका को ख्याल हुआ कि मुबादा मुसलमानों को शिकस्त हो जाए। अगर इसकी मौजूदगी में उन्हें हज़मियत हुई तो दाहर उस पर भी हमला करके उसे ख़त्म कर देगा। इसलिए वो मोहम्मद बिन कासिम से इजाज़त लेकर अपने लश्कर के हमरा वहाँ से चला गया। मुसलमान जानते और समझते थे कि मौका उनके साथ होकर दाहर से नहीं लड़ सकता, ना उससे ये मुआदा था। इसलिए उसके चले जाने से मुसलमानों पर कुछ भी असर न पड़ा। चंद ही रोज के बाद दाहर के लश्कर का सिपा सलार आ गया। मुसलमानों ने देखा, अंदाज़ा लगाया, तकरीबन 40,000 लश्कर उसके हमरा था। जिस वक़्त मोहम्मद बिन कासिम नहरौन से अलवर की तरफ रवाना हुआ तो उसने हज्जाज को लिखा था कि वो नाफे मुल्क की तरफ जा रहा है, इसलिए कुछ और लश्कर मज़ीद भेज दिया जाए। चुनाचे हज्जाज ने 2000 का लश्कर और भेज दिया, जो जयपुर में आकर इस अजीमुशान इस्लामी लश्कर से आ मिला। अब मोहम्मद बिन कासिम के पास 8000 का लश्कर हो गया था, दाहर का 40,000 का लश्कर। ज़ाहिर है कि एक मुसलमान के मुकाबले में 5 हिंदू थे, इसके अलावा 100 हाथी। दाहर ने आते ही ये कोशिश की कि मुसलमानों को कहीं से रसद न मिले। उसने कुर्बो जवार के देहात में अपना लश्कर फैला दिया।
اور جس قدر گاؤں میں غلہ تھا اس نے لے لیا۔ گاؤں والے مسلمانوں کے ہاتھ اور دوسری اشیاء فروخت کر کے خاطر خواہ نفع اٹھا رہے تھے، مگر دہر نے ان سے جبراً سب کچھ چھین لیا تو انہیں بڑا افسوس ہوا اور نہایت غصہ آیا، مگر وہ خاموش رہے۔ اب رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہو گیا تھا۔ اسلامی لشکر میں ہر شخص روزے رکھتا تھا اور رات کو تراویح میں اللہ کا پاک کلام سنا جاتا، رب کائنات کی برکتیں رحمتیں ان پر نازل ہو رہی تھی۔